ينزل الملائكة بالروح من امره. اللہ تعالی اپنے حکم میں سے وحی کے ساتھ فرشتوں کو نازل فرماتا ہے. علی من یشاء من عباده, اپنے بندوں میں سے جس پر وہ چاہتا ہے اس پر وحی کو نازل فرماتا ہے, یعنی جسے چاہتا ہے مقام و مرتبہ دیتا ہے اور اسے نبی اور رسول بناتا ہے. ان انذرو, کہ تم لوگوں کو ڈراؤ. انہ لا الہ الا انا, بے شک میرے علاوہ کوئی معبود نہیں. فتقون, پس تم سب مجھ سے ڈرو. اور میرے عذاب سے بچنے کے لیے گناہ سے بچو اور میری فرمانبرداری کرو.